نحمده ونسلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ رکوع نمبر 6 سورہ مومنون رکوع نمبر 5 آیت نمبر 78 هو الذي وهو الذي اور وہ الذي وہ ذات جس نے انشأکم اٹھا کھڑا کیا تم کو نئے سرے سے پیدا کیا یا اٹھا کھڑا کیا لکم واسطے تمہارے بنایا پیدا کیا لکم واسطے تمہارے السمع سماعت کان والابصار اور آنکھیں بصارت والافئدہ اور دل قلیل ما تشکرون تھوڑے ہیں جو تم شکر کرتے ہو وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے ذَرَاكُمْ پھیلایا تم کو سپریڈ کیا پھیلایا تم کو فِي الْأَرْضِ زمین میں وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ اور طرف اس کے تم جمع کیے جاؤ گے حاشین را جمع کرنا اکٹھا کرنا وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے اور وہ ذات ہے جو یحیی وہ زندہ کرتا ہے حیات دیتا ہے وَيُمِیتُ اور وہ موت دیتا ہے وَلَحُخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ اور واسطے اس کے اختلاف ہے آگے پیچھے آنا جانا ہے اختلاف ہے رات کا اور دن کا افلا تعقلون کیا پس نہیں تم عقل کرتے بل قالو بلکہ انہوں نے کہا مثلا مثال مانند طرح لائک ما قال الاولون جو کہا پہلوں نے قالو انہوں نے کہا آ کیا اذا جب متنا مر جائیں گے ہم موت آ جائے گی ہمیں وَكُنَّا اور ہم ہو جائیں گے تُرَابًا خشک مٹی وَعِزْوَامًا اور ہڈیاں اِنَّا لَمَبْعُوثُونَ کیا بے شک ہم البتہ مبعوثون باعینثا البتہ دوبارہ اٹھائے جانے والے نئے سرے سے پیدا کیے جانے والے لقد البتہ یقیناً وعیدنا وعدہ کیا گیا ہے ہم سے نحنو ہم سے وآباؤنا اور ہمارے باپ دادا سے حاذا یہ من قبلو پہلے سے ان حاذا نہیں یہ الا مگر اساطیر الاولین داستانے پہلوں کی قل کہہ دیجئے لیمان الارضو واسطے کس کے ہے زمین لیے واسطے من کس کے الارضو زمین ومن فیہا اور جو بیچ اس میں ان کنتم تعلمون اگر ہو تم جانتے سَيَقُولُونَ لِلَّهِ ان قریب وہ کہیں گے واسطے اللہ کے قُلْ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ کہہ دیجئے کیا پس نہیں تم عقل نصیحت حاصل کرتے قُلْ کہہ دیجئے آ کیا فا پس لا نہیں تَذَكَّرُونَ ذَال کا فرا تذکیر اسی سے یاد دہانی قبول کرنا کیا پس نہیں تم یاد دہانی قبول کرتے یا نصیحت قبول کرتے قُلْ کہہ دیجئے من کون
رب السماوات السبعین رب ہے سات آسمانوں کا ورب العرش العظیم اور رب ہے بڑے عرش کا سیقولون للہ ان قریب وہ کہیں گے واسطے اللہ کے افلا تتقون کیا پس نہیں تم تقویٰ کرتے کیا پس نہیں تم ڈرتے کیا پس نہیں تم بچتے قل کہہ دیجئے من بیدہ ملکوت کل شیء کون یا کس کے بیدہ ساتھ اس کے ہاتھ میں کون یا کس کے ساتھ اس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے ملکوت ملکیت ہے بادشاہی ہے ہر ایک چیز کی وہو یجیرو اور وہ پناہ دیتا ہے حمزہ جیم را وَلَا يُجَارُ عَلَيْهِ اور نہیں وہ پناہ دی جاتی اور نہیں وہ پناہ دی جاتی عَلَيْهِ اوپر اس کے اِن قُنْتُمْ تَعْلَمُونَ اگر ہو تم جانتے سَيَقُولُونَ لِلَّهِ ان قریب وہ کہیں گے یہ ہے واسطے اللہ کے قُل کہہ دیجئے فَأَنَّا تُحْسَرُونَ پس کدھر سے کہاں سے تم سحر یا جادو کیے جاتے ہو پس کہاں سے یا کدھر سے تم جادو کیے جاتے ہو بلکہ آتیناہم بالحق لے کر آئے ہیں ہم پاس ان کے حمزہ تایا لے کر آئے ہیں ہم پاس ہم ان کے بالحق کے ساتھ حق وَإِنَّهُمْ اور بے شک وہ لَقَاذِبُونَ البتہ وہ جھوٹے ہیں مَتَّخَذَ اللَّهُ مِنْ وَلَدٍ نہیں پکڑا نہیں بنایا اللہ نے کسی کو بیٹا اولاد وَمَا كَانَ مَعَهُ وَا اور مَا نہیں کانا وہ ہے مَعَهُ ساتھ اس کے من الہن کوئی معبود اذن تب لذہبا البتہ وہ لے جاتا کلو الہن ہر ایک الہ بما خلقا ساتھ جو اس نے تخلیق کیا وَلَعَلَى اور البتہ وہ سرکشی کرتے وہ علوف کرتے وہ بڑا بننے کی کوشش کرتا بعضهم على بعض بعض ان کا اوپر باز کے سبحان اللہ اَمَّا يَصِفُونَ پاک ہے اللہ سے جو وہ بیان کرتے ہیں تصنیف کرتے ہیں عالم الغیبی جاننے والا غیب کو وَالشَّهَادَتِ اور ظاہر کو فَتَعَالَىٰ عَمَّ يُشْرِكُونَ پس بلند ہے سے جو یشرکون وہ شرک کرتے ہیں قل کہہ دیجئے ربی اے میرے رب اِمَّا اگر تُرِيَنِّي تو دکھا دے مجھ کو رَا حَمْزَا يَا اگر تو دکھا دے مجھ کو ما جو یوعدونا وہ وعدہ کیے جاتے ہیں ربی اے میرے رب فلا پس نا تجعلنی تو بنانا مجھ کو پس نا تو بنانا مجھ کو فی القوم الظالمین بیچ ظالم قوم کے وَا اور اِنَّا بے شک ہم عَلَىٰ اوپر اَنُّرِيَا کا یہ کہ ہم دکھلا دیں تم کو
مَا نَعِدُهُمْ جو ہم وعدہ کرتے ہیں ان سے لَقَادِرُونَ البتہ قدرت رکھنے والے ہیں ادفع تو دور کر دفع کر ہٹا پرے کر بِلَّتِ ساتھ وہ جو ہیا وہ احسنو زیادہ اچھا ہے السیئیاتی برائی کو نحن عالمو ہم زیادہ جانتے ہیں بما یصفون ساتھ جو وہ تصنیف کرتے ہیں وہ بناتے ہیں کل کہہ دیجئے ربی اے میرے رب اعوذ بکا میں پناہ مانگتا ہوں ساتھ تیرے من حمزات الشیاطین چالوں سے چھیڑ سے چالیں چھیڑ اکساہٹیں وسوسے شیطان کے وَأَعُوذُ بِكَ اور میں پناہ مانگتا ہوں ساتھ تیرے ربی میرے رب اَن يَحْزُرُونِ یہ کہ وہ حاضر ہوں مجھ پر حتیٰ یہاں تک کہ اذا جب جاء آ جائے پاس احدہم الموت ان میں سے ایک کو موت قالا وہ کہے رب ارجعونی اے میرے رب ربی میرے رب ارجعو تو لوٹا دے راجیم عین تو لوٹا دے نی مجھ کو لعلی شاید میں لعلہ کا مطلب شاید یا تاکہ چھوٹی یا میں کے متقلم کے لیے شاید یا تاکہ میں اعملو میں عمل کروں صالحاً اچھے فی ما بیچ جو ترک تو میں چھوڑ آیا ہوں تاپش تو کس کے لیے ہوتا ہے میں کے لیے مضارے میں میں چھوڑ آیا ہوں کلن قلن پیچھے انہا بے شک صرف کلمتن ایک بات ہے ہوا قائلوہا وہ کہنے والا ہے اس کو وہ کہنے والا ہے اس کو وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ اور پیچھے ان کے ایک آڑ ہے ایک برزخ ہے اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ طرف دن وہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے فَإِذَا پس جب نُفِخَا پھونکا جائے گا پھونک ماری جائے گی فِي سُورِ سُور میں فَلَا هَنْصَابَ بَيْنَهُمْ پس نہیں کوئی نسب نہیں کوئی رشتے نہیں کوئی رشتے نہیں کوئی نسب درمیان ان کے بَيْنَهُمْ درمیان ان کے يَوْمَئِذٍ اس دن وَلَا يَتَسَاءَلُونَ اور نہیں وہ ایک دوسرے سے سوال کریں گے سین حمزہ لام تا باہمی سوال کے لیے ایک دوسرے کو سوال کرنا اور نہیں وہ باہمی سوال کریں گے فَمَنْ سُقَلَتْ پس جس کا بھاری ہوگا مَوَازِينُهُ وزن اس کے پلڑے اس کے فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ پس یہی وہ لوگ ہیں ہم وہ المفلحون فلاح پانے والے ومن خفت اور جس کے ہلکے ہوں گے موازینہو پلڑے اس کے وزن اس کے فاولائکا پس ہی وہ لوگ ہیں اللذین خسروا انفسہم وہ لوگ جو خسارے میں ہیں جانے ان کی فی جہنم خالدون بھی جہنم میں ہمیشہ رہنے والے تلفحو وہ جھلس دیں گے وہ جھلس دے گی
وجوہہم النار چہروں کو ان کے آگ وجہ کی جمع وجوہ وہ جھلس دے گی چہروں کو ان کے آگ وہ اور ہم وہ فی ہا اس میں ہا کی ضمیر آگ کی طرف ہے کالیہون جلے ہوں گے کاف لام ہا چہروں کا بگڑ جانا کھال کا سکڑ جانا الم تکن کیا نہیں وہ تھی آ کیا لم نہیں تکن وہ تھی آیاتی میری آیات تتلا وہ پڑھی جاتی تھی علیکم اوپر تمہارے کیا نہیں وہ تھی وہ پڑھی جاتی تھی آیات میری اوپر تمہارے فکن تم بس تھے تم بہا ساتھ اس کے تکذبون تم جھٹلاتے تم انکار کرتے قالو وہ کہیں گے ربنا اے ہمارے رب غلبت غالب آ گئی علینا اوپر ہمارے شقواتنا بدبختی ہماری شین قوف واو بدبختی ہماری بدقسمتی ہماری وَقُنَّا اور ہم تے قَوْمًا ظَالِّين قوم بھٹکنے والوں کی گمراہوں کی ربنا اے ہمارے رب اخرجنا تو نکال دے ہم کو منہا اس میں سے فائن عدنا پس اگر دوبارہ کریں ہم فَإِنَّا ظَالِمُونَ پس بے شک ہم ظلم کرنے والے قَالَ احْسَوْ وہ کہے گا پرے ہٹ جاؤ دور ہو جاؤ خَا سِين حمزہ حقارت سے کراہت سے ذلت سے ناپسندیدگی سے کسی کو دھدکار کر ہٹا دینا نفرت اور کراہت سے کسی چیز کو دور کر دینا دھدکار دینا پرے ہٹ جاؤ فیہا اس میں وَلَا تُقَلِّمُونِ اور نہ تم بات کرو نی مجھ سے اِنَّا ہو بے شک وہ قانا اتھا فریقن ایک گروہ من عبادی میرے بندوں میں سے یقولونا وہ کہتے تھے ربنا ہمارے رب آمنا ہم ایمان لائے ہیں فاغفر لنا پس تو بخش دے واسطے ہمارے وارحمنا اور تو رحم کر ہم پر وا اور انتا تو ہے خیر الراحمین بہترین رحم کرنے والا فتحستموہم سخرین پس خود آلواؤ پکڑنا پس تم نے پکڑ لیا ان کو پس تم نے بنا لیا پکڑ لیا ان کو سین خورا ایک مزاق حتی یہاں تک کہ انساؤکم ہم نے بھلا دیا تم کو انساؤکم انہوں نے بھلا دیا تم کو ذکری یاد میری نصیحت میری وَقُنْتُمْ اور تھے تم مِنْهُمْ ان سے تَذْحَقُون زَوَاد حَا کاف داڑوں کو کہتے ہیں اور تسحقون ایسے ہسنا کہ داڑے نظر آ جائیں اور تم تھے ان سے ہسنے والے تم ہستے تھے انی بے شک میں نے جزائیتوہم الیوم بدلہ دوں گا تم کو آج
بِمَا صَبَرُوا ساتھ جو انہوں نے صبر کیا بے شک میں بدلہ دوں گا ان کو آج ہم کا مطلب ان کو الْيَوْمَ آج جزائیتو میں بدلہ دوں گا ہم ان کو الْيَوْمَ آج بِمَا ساتھ جو صَبَرُوا انہوں نے صبر کیا اَنَّهُمْ کے بے شک وہ ہم الفائزون وہ کامیاب ہونے والے ہیں فازا یفازو فائزون اسی سے یہ قالا وہ کہے گا کم لبستم کتنی دیر ٹھہرے تم لام باسا کم کتنی دیر لبستم تم ٹھہرے فی الارضی بھی زمین کے عدد سنین گنتی میں عدد میں سالوں کی قالو وہ کہیں گے لبستا یومن ہم ٹھہرے ایک دن او بازا یومن یا بعض حصہ یا کچھ حصہ ایک دن کا فصل عادین بس تو پوچھ لے بس تو سوال کر گنتی کرنے والوں سے عدد یا شمار کرنے والوں سے قالا وہ کہے گا ان لبستم الا قلیلا نہیں ٹھہرے تم ان کا مطلب نہیں لبستم ٹھہرے تم الا مگر قلیلا تھوڑے لَوْ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ لَوْ کاش أَنَّكُمْ کے بے شک تم کنتم تھے تم یا ہوتے تم تعلمون تم جانتے اَفَحَسِبْ تم کیا پس گمان کیا تھا تم نے حَاسِن بَا کیا پس گمان کیا تھا تم نے اَنَّمَا کے بے شک صرف خَلَقْنَاكُمْ بنایا ہم نے تم کو عَبَسًا بیکار مومل بے فضول وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ اور کہ بے شک تم طرف ہمارے نہیں تم لوٹائے جاؤ گے فَتَعَالَ اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقِّ پس بلند ہے اللہ فَتَعَالَ پس بلند ہے اللہ الْمَلِكُ الْحَقِّ مالک حق مالک سچا لا الہ الا ہو نہیں معبود مگر وہ رب العرش الکریم رب ہے عزت والے عرش کا وَمَنْ يَدْعُو اور جو کوئی وہ پکارے گا اور جو يَدْعُو وہ پکارے گا مَا اللَّهِ الٰہًا آخَرَ ساتھ اللہ کے مَا ساتھ اللہ کے الٰہًا کوئی معبود آخرہ دوسرے لا برہانہ لہو نہیں دلیل واسطے اس کے نہیں سند نہیں دلیل واسطے اس کے بھی ساتھ اس کے فَإِنَّمَا پَسْ بِشَكْ صِرْف حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ حساب اس کا حسابُهُ حساب اس کا عِنْدَ پاس ربی ہی اس کے رب کے اِنَّهُ بے شک وہ لا نہیں یفلح الکافرون وہ فلاح پاتے یا پائیں گے کفر کرنے والے وا اور کل کہہ دیں ربی میرے رب رب اغفر فعل امر ہے ریکویسٹ دعا ہے واحد مذکر حاضر سے اے میرے رب تو بخش دے وارحم اور تو رحم کر وانتا اور ہے تو خیر الراحمین بہترین رحم کرنے والا صدق اللہ العظیم